बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से मकामी मालूमात के साथ मैं हूँ मोहम्मद सुलेमान खान। आम इंतखाबात 2024 के सिलसिले में हल्का PP 130 के लिए कागजात नामजदगी की वसूली के लिए तहसील अहमदपुर सियाल के मरकजी पॉइंट गढ़ महाराजा म्यूनसिपल कमेटी में रिटर्निंग ऑफिसर का दफ्तर कायम कर दिया गया। चौधरी मोहम्मद ताहिर असलम की रिपोर्ट में तफसीलात देखते हैं। हल्का PP 130 के लिए कागजात नामजदगी के हसूल और वसूली के लिए म्यूनसिपल कमेटी गढ़ महाराजा, जबकि NA 110 के लिए असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस शोरकोट में रिटर्निंग ऑफिसर्स के दफातर कायम कर दिए गए हैं। म्यूनसिपल कमेटी गढ़ महाराजा में कायम दफ्तर में रिटर्निंग ऑफिसर मोहम्मद इरफान हिंजरा की निगरानी में 2 असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर्स और 4 इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम ऑपरेटर्स अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। हमने म्यूनसिपल कमेटी गढ़ महाराजा में यहाँ पे PP 130 झंग 6 जो हल्का है उसका हमने रिटर्निंग ऑफिसर का ऑफिस यहाँ पे इस्टेब्लिश कर दिया और बीइंग RO आज मैंने जो है वो पब्लिक नोटिस भी इशू कर दिया है एज़ पर द डायरेक्शन ऑफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। जो इलेक्शन कमीशन ऑफिस ने जो हमें स्केड्यूल दिया है उसके मुताबिक जो है ना नॉमिनेशन फॉर्म हमें वसूल हो चुके हैं और हम जो है कैंडिडेट्स को वो भी हमने डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू कर दिए हैं। जो लोग विलिंगली हैं जिन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट करना है वो अपने खुद या अपने नुमाइंदे के ज़रिए वो नॉमिनेशन फॉर्म हमसे कलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो RO ऑफिस है इसमें हमने कंप्लीट हर तरह की फैसिलिटीज़, इंटरनेट का कनेक्शंस वगैरह, जो हमें सिस्टम्स चाहिए थे, IT इक्विपमेंट चाहिए था, तमाम स्टाफ की ड्यूटीज़ वो सारी जो है वो हमने लगा दी हुई है और यहाँ पे एक मुकम्मल हमने RO ऑफिस को जो है वो इस्टेब्लिश कर दिया है। पोलिंग अमला की सहूलत और सफरी आसानियां पैदा करने के लिए रिटर्निंग ऑफिसर हल्का PP 130 का दफ्तर तहसील अहमदपुर सियाल के वस्त गढ़ महाराजा में कायम किया गया है। चौधरी मोहम्मद ताहिर असलम, स्पेशल TV अहमदपुर सियाल। गुजरांवाला में तहरीक इंसाफ के जिले जनरल सेक्रेटरी की गिरफ्तारी का मामला। वकला के एहतजाज के बाद पुलिस ने PTI के जनरल सेक्रेटरी अली शाह नवाज भुट्टर एडवोकेट को रिहा कर दिया। ब्यूरो चीफ गजनफर शाह की रिपोर्ट में तफसीलात देखिए। गुजरांवाला में तहरीक इंसाफ के जिले जनरल सेक्रेटरी की गिरफ्तारी का मामला। डिस्ट्रिक्ट बार ने बतौर एहतजाज पुलिस ऑफिसर और एहलकारों को सेशन कोर्ट कम्प्लेक्स से बाहर निकाल दिया। वकला ने तहरीक इंसाफ के जिले जनरल सेक्रेटरी अली नवाज भुट्टर एडवोकेट की गिरफ्तारी पर शदीद एहतजाज किया। पुलिस की भारी नफरी सेशन कोर्ट पहुंच गई। वकला के एहतजाज के बाद पुलिस की PTI जिले जनरल सेक्रेटरी को रिहा कर दिया। PTI जिले जनरल सेक्रेटरी को रात के घर से गिरफ्तार किया गया था। अली नवाज भुट्टर को 9 मई के वाकयात में पुलिस को मतलूब था। कैमरामैन आदिल शाह के साथ ब्यूरो चीफ गजनफर शाह, स्पेशल TV गुजरांवाला। हुकूमत पंजाब की हिदायत पर स्मोक की रोकथाम के लिए चिंची रिक्शों पर पाबंदी आयद करने का फैसला। पंजाब हुकूमत के इस इकदाम से ओकाड़ा में सैकड़ों रिक्शा ड्राइवर बेरोजगार हो जाएंगे। काशिफ नदीम की रिपोर्ट में तफसीलात देखते हैं। वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रजा नकवी के अहकामात पर स्मोक की रोकथाम के लिए चिंची रिक्शों और ऑटो रिक्शों पर पाबंदी आयद कर दी गई। हालिया सर्वे के मुताबिक पंजाब हुकूमत के इस अहकामात पर हजारों की तादाद में रिक्शा ड्राइवर बेरोजगार हो जाएंगे। पंजाब हुकूमत के इस अहकामात पर रिक्शा ड्राइवरों पर सख्ता तारी हो गया। महंगाई के इस दौर में पहले ही अवाम का जीना मुहाल हो गया है और दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत के इस अहकामात से रिक्शा ड्राइवरों को 2 वक्त की रोटी के लाले पड़ गए। ठेकेदारों को रोजाना की बुनियाद पर ठेका देना और चूल्हा जलाना इंतहाई मुश्किल होकर रह जाएगा। बच्चों को स्कूलों कॉलेज ले जाने के लिए इस छोटी सी सवारी का इस्तेमाल किया जाता है। हुकूमत के इस फैसले की वजह से स्टूडेंट को भी खासी परेशानी उठानी पड़ेगी। रिक्शा ड्राइवरों और अवामी हलकों ने हुकूमती फैसले को मुस्तरद करते हुए वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रजा नकवी से रिलीफ का मुतालबा किया है। मिंशनाबाद में बच्चों के पैदाइशी इंदराज के मुतालिक आगाही मुहिम रैली निकाली गई, जिसमें असिस्टेंट डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट और डिप्टी डायरेक्टर और यूनियन सेक्रेटरीज ने तहसील भर के बच्चों के पैदाइशी इंदराज को लाजमी करार दिया। इस हवाले से मजीद जानते हैं चौधरी मोहम्मद इस्माइल से। जी इस्माइल, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मिंशनाबाद के शहरियों के लिए असिस्टेंट डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट
اور ڈپٹی ڈائریکٹر کی طرف سے یہ پیغام دیا گیا ہے کہ اپنے بچوں کی پیدائش کا اندراج ادھر لازمی کرایا جائے، اور سیکٹری حضرات کی طرف سے بھی یہ منچن آباد کے شہریوں کے لیے پیغام ہے کہ اپنے بچوں کی پیدائش کے بعد یہاں پر اندراج کروائیں، اور کیونکہ اندراج کا سلسلہ بہت کم ہے منچن آباد میں، اندراج کرائیں تاکہ وہ بھی گورنمنٹ کے کاغذات میں نامزد ہو سکے۔ والدین سے گزارش ہے کہ وہ بچوں اور خصوصاً بچیوں کا اندراج کروائیں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ بچوں کو ان کی شناخت مل جاتی ہے، جو بچوں کی جو شناخت ہے وہ ان کا بنیادی حق ہے، اس لیے والدین سے گزارش ہے کہ وہ بچوں کا اندراج بر وقت اور فوری کروائیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ چودھری محمد اسماعیل، اسپیشل ٹی وی، منچن آباد۔ جی میرپور ماتھیلوں میں شادی شدہ عورت کے ساتھ بھرے بازار میں بدتمیزی اور تشدد کا معاملہ۔ خاتون کا کہنا ہے کہ ملزمان کے خلاف FIR بھی درج کروائی لیکن ضمانت پر چھوٹ جاتے ہیں، پولیس تحفظ فراہم کرے۔ کافی عرصے سے مجھے تنگ کرتا رہتا ہے، ابھی بھی تنگ کرتا ہے، تو اغوا کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ میرے ساتھ شادی کرو۔ وہ میری تصویر بنا کے فیس بک پہ فیک شیئر کر کے بلیک میل کرتا رہتا ہے، باثروں کی دھمکیاں دیتا ہے، یہ خان تمہارے لیے یہ کریں گے، یہ خان تمہارے لیے کیا کریں گے، پورے کیس کرا کے پورے کیس کرا کے مجھے بلیک میل کرتا ہے، میرے لیے اور میرے گھر والوں کے لیے کسی آدمی کے لیے بھی وہ پٹیشن داخل کروا دیتا ہے۔ دیکھ کے میں گھر جا رہی تھی واپس، اور بولتے ہیں مجھے رینجرس کالونی پہ حملہ کر دیا، اس کے بھائی تھے، بھتیجے تھے، مجھے اغوا کرنے کی انہوں نے کوشش کی۔ گورنمنٹ کو یہ مطالبہ کرتی ہوں کہ AG کو بھی یہ مطالبہ کرتی ہوں کہ میرے ساتھ انصاف ہو، کافی عرصہ ہو گیا ہے، وہ مجھے بلیک میل کرتا آتا ہے، پھر بھی یہ چپ ہو جاتے ہیں۔ FIR ہوئی، روپوش ہوا، جیل میں چلا گیا، ضمانت پہ آزاد کیا، جیسے ضمانت پہ آزاد کیا۔ DPO آفس اوکاڑا میں کرسمس ڈے کی آمد سے قبل مسیحی برادری کے لیے کرسمس کیک کٹنگ سیریمنی کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے میزبان ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اوکاڑا کیپٹن ریٹائرڈ منصور امان تھے۔ کاشف ندیم رپورٹ کر رہے ہیں۔ DPO آفس اوکاڑا میں کرسمس ڈے کی آمد سے قبل مسیح برادری کے لیے کرسمس کیک کٹنگ سیریمنی کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کی میزبانی از خود ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اوکاڑا کیپٹن ریٹائرڈ منصور امان نے کی۔ تقریب میں پاسٹر، خواتین و حضرات نے خصوصی شرکت کی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اوکاڑا کیپٹن ریٹائرڈ منصور امان نے کرسچین کمیونٹی سے مل کر کیک کاٹا اور ان میں تحائف بھی پیش کیے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اوکاڑا کیپٹن ریٹائرڈ منصور امان نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کرسمس ڈے کی مناسبت سے فول پروف سیکیورٹی پلان جاری کیا گیا ہے، جس کی نگرانی DPO آفس سے سیکیورٹی کیمروں کی مدد سے کی جائے گی۔ ہر سال مسیح برادری ہمیں کیک کٹنگ کے لیے دعوت دیتے تھے، لیکن اس بار کرسمس ڈے سے پہلے ہم نے ان کو انوائٹ کیا تاکہ ان کی خوشیوں کو دوبالا کیا جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ تمام جو چرچز ہیں ان میں کرسمس کی تقریبات جو ہیں وہ سٹارٹ ہو رہی ہیں۔ ایک تو ان پہ مکمل سیکیورٹی دی جائے گی، دوسرا چونکہ آپ لوگوں نے بزی ہو جانا تھا تو ہر دفعہ آپ ہمیں بلا کے کیک کٹاتے ہیں، میں نے سوچا کہ اس دفعہ ہم آپ کو انوائٹ کر کے ان تقریبات کے آغاز سے پہلے ہم یہاں پہ کیک کاٹیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کرسمس ہم آپ کے ساتھ مل کے نہیں منائیں گے۔ کرسمس والے دن بھی ہم سارے آپ کے ساتھ ہوں، آپ کے کریکٹر سرٹیفکیٹس ہیں، آپ کے پولیس ویریفیکیشن ہے، آپ کی لاسٹ اینڈ فاؤنڈ رپورٹ ہے، ان سب کے لیے یہ ایک سینٹر ہے۔ اور میری کوشش یہ ہوگی کہ ہم مثال سینٹر کا ایک کاؤنٹر جو ہے وہ دیپال پور میں اور ایک رینالہ میں بھی بنا دیں۔ اوکاڑا پولیس کمیٹڈ ہے آپ کی سیفٹی کے لیے، آپ کی سیکیورٹی کے لیے، آپ کی ویل بینگ کے لیے، آپ کو انصاف دینے کے لیے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ اور سب کو بہت بہت کرسمس مبارک۔ مسیح برادری کی جانب سے DPO اوکاڑا کے اس اقدام کو خوب سراہا۔ تمام پاسٹر اور مسیح بہن بھائیوں نے ان کی خدمات پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ جماعت الصالحین پاکستان ضلع جھنگ کے صدر اور سابق وائس چیئرمین بین المذاہب امن کمیٹی پنجاب ملک غلام جیلانی نے احمد پور سیال میں حضرت نورنگ شاہ جہانیہ رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر چادر چڑھائی۔ تفصیلات چودھری محمد طاہر اسلم کی اس رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ ضلعی صدر جماعت الصالحین پاکستان اور سابق وائس چیئرمین بین المذاہب امن کمیٹی پنجاب ملک غلام جیلانی آڑتی نے حکیم سید اختر حسین شاہ کے ہمراہ مغلیہ عہد کے صاحب کرامت بزرگ حضرت منیر شاہ المعروف نورنگ شاہ جہانیہ کے مزار مبارک پر چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔
ملک غلام جیلانی نے خانوادہ نورنگ شاہ جہانیہ سید اختر حسین شاہ کو پھولوں کا گلدستہ بھی پیش کیا۔ دیکھیں، جب بھی کسی اولیاء کرام کی دربار پر جائیں گے، حاضری دیں گے، تو یقیناً جب بھی میں آتا ہوں کسی اور بھی فقیر کی درگاہ پر چلا جاؤں یا ادھر چک نورنگ جہانیاں حاضری دیتا ہوں تو دل کو سکون، قلبی سکون ملتا ہے۔ تو دیکھیں، جو یہاں چیز حاصل ہوتی ہے، علم میں اضافہ ہوتا ہے، تو کہیں بھی دنیا میں کہیں بھی یہ چیز حاصل نہیں ہو سکتی۔ میں تو بہت خوش ہوں کہ جیلانی صاحب ایک بہت نیک سیرت آدمی ہیں اور یہ ہمیشہ سادات الظام کے مطلب گرویدہ مومنوں میں شمار ہیں، اور ہمیشہ بھی جب اس علاقے میں آتے ہیں تو یہ دربار سرکار حضرت سخی نورنگ جہانیہ پر آ کر حاضری دیتے ہیں اور اپنے دل کی تمنا اور دل کی مرادیں حاصل کرتے ہیں۔ اور آج ان کا آنا میرے لیے بہت ہی شرفیاب ہیں اور بہت ہی خوش ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے اور ان کی جو دلی مقصد ہے مولا پورے فرماوے، آمین۔ اس موقع پر ملک کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا بھی مانگی گئی۔ 9 مختلف رنگوں کے بے موسمی پیلو اگانے کی کرامت کی وجہ سے سید منیر شاہ نورنگ شاہ جہانیہ کے نام سے مشہور ہیں۔ چودھری محمد طاہر اسلم، اسپیشل ٹی وی، احمد پور سیال۔ اسپیشل ٹی وی کی خبر کا نوٹس لیتے ہوئے کراچی کے ابراہیم حیدری تھانہ پولیس کا ایکشن، ملزمان کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا گیا۔ FIR درج۔ SHO ذوالفقار علی بھنگوار کا کہنا ہے کہ قانون سے کوئی بھی بالا تر نہیں۔ مزید انہوں نے کیا کہا، اسپیشل ٹی وی کے نمائندے بلال سے جانتے ہیں۔ جی بلال، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ابراہیم حیدری تھانہ میں اور میرے ساتھ موجود ہیں ابراہیم حیدری تھانہ کے SHO ذوالفقار علی بھنگوار۔ ان سے جانیں گے گزشتہ روز اسپیشل ٹی وی کی ٹیم کی طرف سے ابراہیم حیدری تھانہ کی حدود جمع گوٹ میں ایک چربی بنانے والی کمپنی پہ چھاپا ہوا تھا، وہاں اس کے بارے میں یہاں پہ بھی تھانے پہ بھی اطلاع دی گئی تھی SHO صاحب کو۔ اس کے حوالے سے مزید جانیں گے SHO صاحب سے کہ ان کی طرف سے کوئی وہاں پہ کارروائی ہوئی ہے یا نہیں، اور وہاں پہ ایک ایسے بہت سارے کارخانے بھی موجود تھے۔ پہلے تو بہت شکریہ آپ لوگوں کا کہ آپ لوگ ٹائم نکال کے آئے ہیں، ہمارا انٹرویو کر رہے ہیں اور حالات واقعات علاقے کے حوالے سے جان رہے ہیں۔ دوسری میں گزارش کروں کہ تھانے کے اندر پہلے ہی آلریڈی آپ لوگوں کی ٹیم کی چھاپے سے پہلے ہی میں نے ایک کیس رجسٹر کر دیا ہے ان کے خلاف، چربی والوں کے خلاف، اور مزید 2 کیس میں نے دوسرے بھی کر دیے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم کسی بھی اس طرح کے ایکٹیویٹی کو چلنے نہیں دیں گے جو کہ کسی کے جان و مال کے خلاف ہو یا نقصان دہ چیز ہو، تو انشاءاللہ وہ چیز نہیں چلے گی یہاں پر۔ اچھا سر، آپ کے منشیات کے حوالے سے کیا اقدامات ہیں اور ابھی تک منشیات پہ آپ نے کتنا کنٹرول کیا ہے؟ منشیات کے حوالے سے سر اب آئی جی صاحب کے واضح احکامات ہیں اور ایڈیشنل آئی جی صاحب کے، بالخصوص ہمارے DIG صاحب اور SSP ملیر کے، اس کے اندر ہمیں 0 ٹالرنس کا ملا ہوا ہے۔ تو انشاءاللہ اپنی طرف سے تو ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم اس کو 0 کریں گے، اور اس وقت یہ پوزیشن ہے کہ منشیات فروش جتنے بھی ہیں تقریباً علاقہ چھوڑ چکے ہیں، کوئی بھی ایسا نہیں ہے۔ علاقے کے حوالے سے، علاقے کے لوگوں سے آپ پوچھیں گے تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو یہ پتہ چلے گا کہ ہم باقاعدہ دن اور رات کام کر رہے ہیں، اس پہ محنت کر رہے ہیں۔ ایسے آنے والے اقدامات آپ کے کیا ہیں منشیات کے حوالے سے، اور جو آپ کے علاقے میں چربی کے کارخانے موجود ہیں اور بھی بہت سارے کرائم کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ سر غلط ایکٹیویٹیز جو بھی ہے افسران بالے کا ہمیں واضح حکم ہے انشاءاللہ اپنی طرف سے بھی کہ غلط کوئی بھی ایکٹیویٹی جو کہ معاشرے کے خلاف ہو اور بالخصوص منشیات کے حوالے سے انشاءاللہ 0 ٹالرنس دیں گے ہم۔ امیدوار برائے صوبائی اسمبلی حلقہ PP 70 حاجی عاطف منیر دوگل کا کہنا ہے کہ آرمی پبلک اسکول کے شہداء نے اپنی جانوں کی قربانی دے کر قوم کو متحد کیا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے قلعہ دیدار سنگھ میں خطاب کے دوران کیا۔ شکیل نذیر کھوکر کی رپورٹ میں تفصیلات دیکھتے ہیں۔ قلعہ دیدار سنگھ اور لدے والا وڑائچ میں سانحہ پشاور کے حوالے سے ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں طلبہ اور اساتذہ اکرام نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر امیدوار برائے صوبائی اسمبلی حلقہ PP 70 حاجی عاطف منیر دوگل کا کہنا تھا کہ آرمی پبلک اسکول کے شہداء نے اپنی جانوں کی قربانی دے کر قوم کو متحد کیا۔ انہوں نے کہا کہ 2014 کو پشاور کی فضا اس وقت فائرنگ اور دھماکوں سے گونج اٹھی جب دہشت گردوں نے پشاور میں واقع اسکول APS میں داخل ہو کر فائرنگ شروع کی۔
और मासूम तलबा और तालबात को खून में नहला दिया। मुकर्ररीन का कहना था कि वो सानिया पेशावर के शोहदा के लवाहिकीन के सब्र और अजमत को सलाम पेश करते हैं। 16 दिसंबर का दिन आर्मी पब्लिक स्कूल के शोहदा की अजीम कुर्बानियों की याद हमेशा ताज़ा करता रहेगा। इस मौका पर नज़वा इंटरनेशनल के चेयरमैन मलिक शफाकत अली ने खिताब करते हुए कहा कि आर्मी पब्लिक स्कूल के तलबा ने अपने कीमती लहू से महफूज और पुरअमन पाकिस्तान की तारीख लिखी। महफूज और पुरअमन पाकिस्तान की बुनियादों में तलबा का खून शामिल है। तकरीब के आखिर में तलबा में इनामात तकसीम किए गए। जाफराबाद में गैस की लोड शेडिंग और कम प्रेशर के बायस शहरी मजबूरन महंगे दामों लकड़ियां खरीदने पर मजबूर हैं। मजीद तफसीलात बाबल बलोच की इस रिपोर्ट में देखते हैं। जी हाँ बिल्कुल, जाफराबाद के शहरी गैस प्रेशर न होने के बायस मजबूरन महंगे दामों लकड़ियाँ और उपले इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। कई मरतबा गैस हुकाम को तवज्जो दिलाने की कोशिश की गई लेकिन हुकाम के कानों पर जूर तक नहीं रखते। इंतजामिया की अदम तवज्जोही के बायस लोग जंगलात को काट कर आग जलाने के लिए लकड़ियाँ इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसके बाद माहौलियाती आलूदगी में इजाफा हो रहा है। जब घरेलू ख़वातीन उपले बतौर ईंधन इस्तेमाल करने से सांस और दीगर बीमारियों में मुब्तला होने लगी हैं। यहाँ के शहरियों ने सुई गैस और अक़ामी बाला से फौरी नोटिस लेकर डेरा लाया शहर में गैस प्रेशर बढ़ाने का मुतालबा किया ताकि आवाम की मुश्किलात में कमी आ सके। जी और सैलाब गम है फिर भी मेरी आंख नम नहीं, जब लब पे तेरा नाम है कोई भी गम नहीं। डॉक्टर जुबैर फारूक अल अर्शी का स्पेशल कलाम सुनिए। सैलाब गम है फिर भी मेरी आंख नम नहीं, सैलाब गम है फिर भी मेरी आंख नम नहीं, जब लब पे तेरा नाम है कोई भी गम नहीं, जब लब पे तेरा नाम है कोई भी गम नहीं। हर एक चीज तेरी नवाजी हुई तो है, वाह वाह वाह, हर एक चीज तेरी नवाजी हुई तो है, हर कैसे कहूँ कि बारिश फजलो करम नहीं, वाह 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 वाह, कैसे कहूँ कि बारिश फजलो करम नहीं, क्या कहने। रहमत का तेरी कोई किनारा नहीं मगर, वाह वाह वाह, जो कुछ दिया है तूने मुझे वो भी कम नहीं, जो कुछ दिया है तूने मुझे वो भी कम नहीं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। किस पल में तेरी निगाह से ओझल रहा हूँ मैं, वाह वाह, किस पल तेरी निगाह से ओझल रहा हूँ मैं, मेरे लिए ये दोनों जहानों से कम नहीं, मेरे लिए ये दोनों जहानों से कम नहीं, क्या कहने। जिसमें तेरी याद हो, जिसमें तेरी याद हो, जिसमें तेरी याद न हो क्यों दिल कहें उसे, वाह, जिसमें तेरी याद ना हो क्यों दिल कहें उसे। वो सर नहीं है जो कि तेरे दर पे खम नहीं, वो सर नहीं है जो कि तेरे दर पे खम नहीं, क्या कहने। और अब इस शेर को देखें कि ला इलाहा इल्ला अन्ता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, तो हम खुद कसूरवार हैं फारूक क्या करें, हाय हाय हाय, हम खुद कसूरवार हैं फारूक क्या करें, तेरी तरफ से वरना किसी पर सितम नहीं, वाह वाह वाह, क्या तेरी तरफ से वरना किसी पर सितम नहीं, वाह, ला इलाहा इल्ला सुब्हानका, ला इलाहा इल्ला अन्ता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। स्पेशल टीवी से फिल वक्त इतना ही। मजीद मालूमात के लिए देखते रहिए स्पेशल टीवी।